بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, آپ کو میں وزٹ کروانے لے جا رہا ہوں اپنی جنتر کی کاشت کی طرف, اور دکھانا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے جنتر کس طریقے سے کاشت کی ہے. تو ہماری جو جنتر کی فصل ہے وہ یہاں بائیں جانب یہ کپاس کے آگے لگی ہوئی ہے. تو جنتر کی جو ہماری کاشت ہے اس کی آج ہماری کٹائی ہوئی ہے بکری فارمنگ کو لے کے. بکری فارمنگ کے لیے جو جنتر کی کاشت ہے وہ کس طرح سے اور اس کو کب کاٹنا ہے, یہ آج کا ہمارا پوائنٹ رہے گا. اور انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا کہ ہم نے کہاں سے اس کو رکھ کے کاٹا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کی کٹنگ جو ہے وہ کس طریقے سے ہوئی ہے. یہ ہم اس وقت میگا پروجیکٹ سولر پاور پلانٹ کے پاس سے گزر رہے ہیں. یہ وسیع پیمانے پہ ہمارا یہاں ہمارے علاقے کا ایک پروجیکٹ ہے سولر میگا سولر پاور پلانٹ کے لحاظ سے. تو یہ واپس آتے ہیں جنتر کی طرف. یہ کپاس کے آگے یہ ہماری جنتر لگی ہوئی ہے جو آج ہم نے جس کی ہم نے کٹائی کی ہے, ٹھیک ہے جی. تو یہ اب آپ کٹائی دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے کس طریقے سے کی. یہ ہم نے اس کو 4 مہینے تک ہم نے اس کی پھلی لی ہے, اور پھلی آنے پر کچی پھلی کو ہم نے نیچے سے 4 سے 5 فٹ, یہ دیکھو 4 سے 5 فٹ رکھ کر ہم نے اس کو کاٹ لیا, ٹھیک ہے جی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جنتر کو ہم نے نیچے سے تقریباً 5 فٹ چھوڑ کے کاٹا. یہ جنتر ہم نے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی کٹائی ہم نے نیچے 4 سے 5 فٹ کے درمیان جہاں سے پہلی پھلی شروع ہوتی ہے وہاں سے اس کو کاٹا ہے. اور اس کو کاٹ کے تو اگلا پروسیس آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس کو کس طریقے سے پھر اتر کے تو اس کی ہے بنانی ہے, ٹھیک ہے. یہ سارا جنتر اب ماشاء اللہ کلیئر ہو چکا ہے. ناظرین, یہ ہماری جنتر کی ہے کے لیے تیاریاں شروع ہو چکی ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جنتر جو ہے نا اس وقت پھلی پہ آ چکا ہے, ٹھیک ہے. تھوڑا سا ہم لیٹ ہو گئے ہیں, پھلی تھوڑی سی پک گئی ہے. اس کو تھوڑا سا ہرا رکھ کے کاٹنا چاہیے تھا, لیکن بارشوں کی وجہ سے کیونکہ دھوپ نہیں نکل رہی تھی تو ہم تھوڑا لیٹ ہو گئے ہیں. تو یہ ہماری اب جو ہے یہ ہم نے لیبر لگا دی ہے, تو ہم اس کی جو ہے تیار کر رہے ہیں. یہ دیکھیں ناظرین, یہ ٹوکا چل رہا ہے اور یہ ٹوکا جو ہے اس کو کترے گا. یہ ہم نے نیچے سے تقریباً 4 سے 5 فٹ چھوڑ کے جہاں سے پھلی شروع ہوتی ہے وہاں سے کاٹ کاٹ کے یہ لے آئیں, اور یہ اندر ٹوکے کے اندر اس کو کتر کے اس کو ایک آدھی دھوپ لگوائیں گے, اور اس کے بعد اس کو ڈرائی کر کے ہے بنا کے اس کو سٹور کر لیں گے. جنتر کی پھلی سے مفید کوئی چیز نہیں ہے, لیکن یہ آپ کو تقریباً 4 سے 5 ماہ کے بعد جنتر کی پھلی ملتی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ابھی ہمارا جو ہے یہ جنتر آتا جا رہا ہے, اور یہ اکٹھا ہی ہم نے کاٹ کے تو اکٹھا ہی سٹور کر لینا, تو ان شاء اللہ سردیوں کا معاملہ ہمارا حل ہو جائے گا. یہ ہماری ٹرالی بندر آ رہی ہے, اور یہ دیکھیں یہ لیبر لگی ہوئی ہے یہاں پہ کر کے اندر سے کترے گی. اندر ہم نے اس کا جو پکا فرش بنایا ہوا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ جو پکا فرش ہے یہ دیکھیں کتنے شوق سے کھا رہی ہیں کترا, اور یہ ڈرائی بھی اتنے ہی شوق سے کھائیں گی, ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو اس کے بعد آپ کو اندر تھوڑا سا کترا دکھا دیتے ہیں. یہ دیکھیں نیچے پکا فرش ہے, اس کی صفائی کر دی, یہ مشین چل رہی, ٹھیک ہو گیا. اب یہ کترا جو ہے یہاں پہ ہم سارا اس کو اسپریڈ کر دیں گے, اس کو پھیلا کے اور دھوپ لگوا لیں گے. آج دھوپ ہمیں پھر نہیں ملی, لیکن ہمارا دانہ ضائع ہو رہا تھا تو ہماری مجبوری بن گئی. باقی انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. یہ بہترین خوراک ہے اور کم خرچ بھی ہے. یہ دیکھیں اب اس کو ہم یہاں پہ اس طرح سے پھیلا دیں گے, اور پھیلانے کے بعد اس کو سکھا لیں گے. السلام علیکم. یہ دیکھیں سر, ماشاء اللہ یہ پھلی پہ ہے وہ کترا, کتنے شوق سے کھا رہے ہیں ماشاء اللہ. یہ گبن ہماری 3 منتھ پریگننٹ ہے, سکیا اس کا نام ہے, نبی پاک کی بکری پہ اس کا نام ہے سکیا. یہ ہم اسے اپنی ہرنی بھی بلاتے ہیں پیار سے, سکیا بھی بلاتے ہیں. یہ ہماری شیرنی ہے, ماشاء اللہ دیکھیں آپ کہ یہ پھلی پہ آیا ہوا جنتر کس قدر شوق سے کھاتے ہیں. ماشاء اللہ.